बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, जैसा कि आपके इल्म में है कि हम आलमी क्लासिक का पर पढ़ रहे हैं, उसमें हमने मुख्तलिफ़ राइटर को डिस्कस किया। अब हमारा जो सिलसिला चल रहा है वो गाय डी मोप्सां, जिनका मुकम्मल नाम हेनरी रीने गाय डी मोप्सां है, वो फ्रांसीसी मुसन्निफ़ हैं, राइटर हैं। नारमंडी जो फ्रांस का इलाका है, 15 अगस्त 1850 को पैदा हुए और 42 साल हयात जो कि उनके 6 जुलाई 1893 को ख़त्म हुई, मतलब वो इंतकाल कर गए। आज के उनका एक शॉर्ट स्टोरी, एक अफसाना है जिसको हमने डिस्कस करना है। उसका हम पहले ख़ुलासा बयान करेंगे और ख़ुलासा के बाद उसका तनकीदी जायज़ा भी पेश करेंगे। इस शॉर्ट स्टोरी का नाम जो है वो डायरी ऑफ अ मैडमैन, यानी एक इसमें मजिस्ट्रेट है, उसकी डायरी को पढ़ा जाता है तो उसकी कहानी सामने आती है। तो इसका हम पहले थोड़ा सा खुलासा पेश करते हैं कि इसका खुलासा दरअसल ये है कि एक इलाका का नामी गिरामी मजिस्ट्रेट जो इज़्ज़त एहतराम की निगाह से देखा जाता है, उसकी वफ़ात के बाद उसकी डायरी को खोला जाता है, देखा जाता है, तो उस मजिस्ट्रेट का एक अजीब सा करैक्टर जो है वो हमारे सामने आता है। वो ये करैक्टर है कि वो बज़ाहिर शरीफ और इंसाफ वाला जो किरदार है और उसके इंसाफ के चर्चे हैं और उसकी जो है इंसान दोस्ती और उनकी अच्छाई, वो उसकी डायरी में दर पर्दा चली जाती है। और उसके एक ऐसे काम जो वो 3 बेदर्दी से कत्ल करता है वो उसमें सामने आते हैं। तो उसका एक अजीब चेहरा उसके वफ़ात के बाद सामने आता है। तो फिर उससे एक क्या जायज़ा बनता है वो भी हम डिस्कस करेंगे। एक्चुअली उसकी वफ़ात के बाद उसकी जो डायरी मिलती है उसमें 3 कत्ल ऐसे हुए हुए होते हैं जिनका वो तज़किरा करता है। पहले पहल वो एक चिड़िया को जो उसके मुलाजिम ने पाल रखी होती है, बड़ी बेदर्दी से उसको मार देता है, उसका गला दबा देता है और उसके पर नोच डालता है। उसके बाद एक बच्चे का कत्ल है। वो बच्चे के कत्ल में जो है बाकी लोग जद में आ जाते हैं और वो जो मजिस्ट्रेट जो असल कातिल है उसकी तरफ किसी की नज़र ही नहीं जाती, कोई शक ही नहीं करता कि ये मजिस्ट्रेट भी उसका कत्ल कर सकता है। जबकि और लोग जो है ना, चिड़िया की बारी तो खामोशी हो गई, लेकिन यहाँ बच्चे का जो कत्ल है ये एक इंसानी कत्ल है। यहाँ यकीनन सरापा एहतजाज भी हुए उस मकतूल के जो लवाहकीन हैं और कत्ल की खोज भी लगाना यहाँ ज़रूरी भी था और लगाई भी गई। तो इसमें 2 लोग ऐसे जो बेकसूर थे वो उन पे कत्ल साबित हुआ और उनको सज़ा जज़ा हुई। और तीसरा कत्ल जो है वो एक मछेरे का कत्ल है कि एक जो मछलियाँ पकड़ने वाला आदमी है उसको ये जो मजिस्ट्रेट है कुल्हाड़ी के वार से, एक ही वार से बड़ी बेदर्दी के साथ जो है कत्ल कर देता है। तो वो इन 3 कत्ल का जो एक हक है वो अपनी डायरी में अफ़शां करता है और वो डायरी मुआशरे के सामने उसके जाने के, उसकी वफ़ात के बाद सामने आती है। तो असल में मोप्सा ये जो कहानी पेश कर रहा है इसमें 2 3 4 बातें। एक तो इंसान की नफ्सियाती जो है ना, कि वो कैसे चीज़ों को लेके चलता है। बज़ाहिर एक सिंपल सा आदमी जो एक सिस्टम का हिस्सा है, बल्कि सिस्टम कह लें क्योंकि मजिस्ट्रेट के ओहदे पे फाइज है, वो एक कत्ल करना जो है ना आम सी बात समझता है। और अपने कैथारसिस के लिए कि इंसान उस इस पूरे अफसाने में ये दिखाया गया है कि ये कत्ल क्यों करता है, ये अपनी खुशी की खातिर कि इंसान हल्का हो जाता है। जब कभी आप ऐसे समझ लें कि ऐसी सूरत हाल में हों कि आप डिस्टर्ब हों, ज़हनी कशमकश का शिकार हों, अगर किसी चीज़ पे आप गुस्सा निकाल दें तो आप जो है ना वो गम व गुस्सा वो सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। जैसा कि मजिस्ट्रेट के किरदार से यहाँ दिखाया गया है कि वो चिड़िया का कत्ल कर देता है, कभी बच्चे का कत्ल कर देता है, कभी गरीब मछेरे का कत्ल कर देता है। मछेरे को इतने खौफनाक तरीके से, यहाँ तीनों कत्ल जो है वो इतने बेदर्दी से किए गए हैं कि जिसमें हमारे मुआशरे पे जो है ना वो मजिस्ट्रेट की कहानी बताई जा रही है। एक्चुअली ये जो राइटर हैं कि उस वक्त के फ्रांस का जो है ना एक एनालिसिस करना चाह रहे हैं
اور اس وقت کے فرانس کو کیا دیکھتے ہیں، آج بھی اگر ہم دیکھتے ہیں، ہم اپنے معاشرے کی، اس پاکستانی معاشرے کی بات کریں، یہاں عدالتی نظام کو چیلنج کیا گیا ہے۔ ہمارا عدالتی نظام جیسا کہ ہے دنیا میں تقریباً کوئی آخر والی جو لسٹ ہے اس میں ہم کو چھٹے ساتویں نمبر پہ ہیں۔ ہم سے بدتر جو انصاف کا عالم ہے وہ 2 3 4 اور ممالک ہیں جن کا سسٹم ہم سے بھی ڈسٹرب ہے، تو ہم دنیا کے اتنے ایک ایسے سمجھ لیں برے عدالتی نظام سے ہیں۔ اور گائے ڈی موپساں بھی فرانسیسی سسٹم پہ اس وقت تنقید کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ بظاہر ایک معزز نظر آنے والا جو مجسٹریٹ ہے، جس نے انصاف دینا ہے، جس نے عدل و انصاف کو جو ہے نا کنٹرول کرنا ہے، معاشرے کی اصلاح کے لیے، فلاح کے لیے کام کرنا ہے، اسی کے ہاتھوں سے اتنا ظلم جو ہے نا، بربریت، وہ ایسے سمجھ لیں اس کے ہاتھ سے ہو رہی ہے۔ ہمارا یہ جو عدالتی نظام ہے یا اس وقت کا عدالتی نظام ہے، ضروری نہیں ہے کہ یہاں جو ہے نا ڈائریکٹ اس مجسٹریٹ نے جو ہے نا جو ایک کریکٹر دکھایا گیا اس نے قتل کیے ہوں۔ ہاں، وہ جس عہدے پہ فائز ہے اس نے انصاف کا جو ہے نا دامن پکڑے رکھنا ہے، اور اس نے ایسے ڈیسیجن کرنے ہیں۔ بعض اوقات اس لیول پہ ایسے ڈیسیجن بھی ہو جاتے ہیں کہ بے قصور کو جو ہے نا وہ ایسے سمجھ لیں ظالم اور مجرم قرار دے دیا جاتا ہے، اور پھر اس کے لیے جو جزا سزا ہوتی ہے وہ بھی ایسے سمجھ لیں عبرتناک ہوتی ہے۔ ایک معصوم بندہ جو ہے، جو مجرم نہیں ہے، جو معاشرے کا اچھا شہری ہے، وہ ظلم کی بھینٹ چڑھ جاتا ہے اور عدالتی نظام کی نظر ہو جاتا ہے۔ جیسا کہ وہاں دکھایا گیا کہ جی قتل وہ مجسٹریٹ خود کر رہا ہے، بلکہ اس کے بچے کے قتل میں خاص کر جو ہے نا 2 اور لوگ پکڑے جا رہے ہیں اور ان کو مورد الزام ٹھہراتے ہوئے ان کو سزا دی جا رہی ہے۔ اسی طرح جو مچھیرے کا قتل ہے وہ بھی بڑی بے دردی کے ساتھ قتل کیا جا رہا ہے۔ جو ایک بندہ اپنی روزی روٹی کر رہا ہے، اس کو آپ نے جو ہے نا اپنے ظلم و ستم کا نشانہ بنا کے اس کو ہمیشہ کے لیے جو ہے نا ختم کر دیا ہے، اس کے جینے کا حق چھین لیا ہے۔ تو یہ کہ ایک تو انسان کا جو بھولا پن ہے، معاشرے کا جو بھولا پن ہے کہ وہ ایسے لوگوں پہ اعتماد کر لیتا ہے جو بظاہر اچھے نہیں ہوتے، لیکن انہوں نے اچھائی کا لبادہ اوڑے ہوئے ہوتا ہے، اور اس اچھائی کے لبادے سے جو ہے نا وہ ایسے خوفناک ان کے عزائم اور خوفناک کارنامے ہوتے ہیں جب کبھی سامنے آتے ہیں تو انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے کہ ایسا بھی ممکن ہے کہ بظاہر اتنا شریف النفس اور اچھا آدمی نظر آنے والا اس طرح کا خوفناک بھی ہو سکتا ہے۔ اور دوسرا، اس افسانے میں یقیناً عدالتی نظام کو بھی بڑی تنقید کا نظام ایسے سمجھ لیں تنقید کی زد میں لایا گیا ہے کہ غلطی کس کی ہوتی ہے، سزا کس کو ملتی ہے۔ فیئر سسٹم اگر کسی معاشرے میں نہیں ہوگا تو وہ معاشرہ جو ہے نا وہ آسانی سے آگے نہیں چل سکتا، یقیناً وہ بگاڑ کا شکار ہو جائے گا، وہ بربادی کا موجب ہوگا۔ عدالتی نظام کو بہتر ہونا چاہیے۔ دوسرا، ہر چیز کی ایک اوریجنل پہچان جو ہے اس کی کھوج میں جانا چاہیے۔ جیسا کہ یہاں 2 بھولے آدمی بچے کے قتل میں مجرم ٹھہرتے ہیں اور جو اصل قاتل ہے اس کی طرف اشارہ بھی نہیں جاتا، شک بھی نہیں جاتا۔ ظاہر و باطن کا جو تضاد ہے وہ بڑا کھل کے اس افسانے میں سامنے آیا ہے۔ تو گائے ڈی موپساں جو ہیں وہ ایکچولی فرانسیسی معاشرے کی، اس وقت کے فرانسیسی معاشرے کی جو ہے نا ایک عکاسی کرتے ہیں، اور کم و بیش ایسے سمجھ لیں کہ جی 120 25 30 سال پہلے، یا آپ 140 سال پہلے کہہ لیں کہ انہوں نے یہ کا ایک دور ہے، عروج کا دور ہے، وہ انہوں نے 1880 سے 1890 تک یہ سارے افسانے لکھے ہیں، اور یہ افسانہ بھی اسی دور کا ہے۔ اور آج ہم 2023 میں ہیں، کم و بیش یہ جو عرصہ بنتا ہے وہ 140 سال میں آج کے معاشرے کو اگر ہم دیکھ لیں تو ہمارا معاشرہ اسی سٹیج پہ کھڑا ہے کہ یہاں عدالتی سسٹم بالکل مفلوج ہے، معاشرے کی ایک ایسا بھولا پن ہے کہ وہ چیزوں کو پرکھ ہی نہیں سکتا، صحیح کیا ہے غلط کیا ہے وہ اس میں فرق ہی نہیں کر سکتا۔ ظاہر و باطن کا تضاد جو ہے وہ بڑا کھل کے سامنے آتا ہے۔ گائے ڈی موپساں کو اردو کے جو افسانہ نگار ہیں سعادت حسن منٹو، ان کا ہم پلہ جانا جاتا ہے، اور سعادت حسن منٹو کو یہ خطاب دیا جاتا ہے کہ یہ اردو کے موپساں ہے۔ تو منٹو بھی اپنے مختلف افسانوں میں، جیسے کہ ان کے مختلف افسانے ہیں، اس میں بھی عدالتی نظام کو، معاشرے کی یہ جو ہے زہر و باطن کے تضاد کو، معاشرے کے بھولا پن کو جو ہے نا وہ بھی مختلف افسانوں میں جو ہے نا اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں۔ اسی لیے ان دونوں کو جو ہے نا وہ ایسے سمجھ لیں ایک ہی پلڑے میں رکھا جاتا ہے کہ ان کا فکر، ان کا سوچ، ان کا تخیل، ان کا انداز
جو ایک ایسے سمجھ لیں افسانہ نگاری کا پلاٹ ہے وہ آلموسٹ ایک جیسا ہے، اسی لیے ان کو جو ہے نا ہم پلہ قرار دیا جاتا ہے جی۔